بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ زینب ٹی وی کی طرف سے میں آپ لوگوں کے ساتھ بہت ہی پیاری ویڈیو شیئر کرنے جا رہی ہوں کہ سبحان اللہ و بحمدہ کے ذکر کی فضیلت۔ جو شخص صبح و شام 100 مرتبہ یہ پڑھتا ہے تو قیامت کے دن اس سے کوئی شخص بہتر نہیں ہوگا، سوائے اس کے جس نے اس جتنا یا اس سے زیادہ مرتبہ پڑھا ہوگا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا گیا کہ اللہ کے ذکر کے لیے کون سا کلمہ افضل ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جسے اللہ نے اپنے فرشتوں کے لیے یا اس سمت اپنے تمام بندوں کے لیے منتخب فرمایا ہے۔ سبحان اللہ و بحمدہ اللہ تعالیٰ کو سب سے زیادہ محبوب کلمہ ہے، تو آپ سب بھی سبحان اللہ و بحمدہ کا ذکر لازمی کیا کریں۔ اللہ رب العزت ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔